اسجد رضا خان پٹنہ سے ہیں، ان کا سوال یہ ہے کیا حجامہ کرانا سنت ہے؟ بد مذہب بد عقیدہ ڈاکٹر وغیرہ سے حجامہ یہ علاج کے تعلق سے سوال ہے۔ تو دیکھیں اس والے معاملے میں کہ ڈاکٹر یا حکیم یا کوئی ایسا کہ جس کے بارے میں جب تک بالکل ظاہری طور سے یقین نہ ہو کہ وہ واقعی بد مذہب یا وہابی ہے، اس صورت تک اس سے علاج جو ہے وہ کرایا جا سکتا ہے۔ یعنی اگر مان لیجئے آپ نے علاقے کے اندر آپ نئے ہیں یا نہیں رہتے یا کہیں اور علاقے میں علاج کی ضرورت ہے اور وہاں کوئی بظاہر مسلمان نظر آتا ہے اور اس سے کوئی ایسی علامت ظاہر نہیں ہوتی، تو اس سے علاج کرایا جا سکتا ہے جبکہ اس کے عقیدے کے بارے میں آپ کو خبر نہیں ہے۔ اور ہر جگہ ہر مسئلے میں جو ہے وہ عقیدے کی چھان بین کرنا یہ ضروری بھی نہیں ہوتا کہ ہر جگہ آپ جا کر پہلے اس کی تفتیش کریں۔ اسی طرح اگر ڈاکٹر جو ہے وہ یقینی طور سے بد دین بد مذہب یا وہابی ہے تو پھر اس سے حجامہ یا دوسرے علاج کرانے سے پرہیز کرنا چاہیے۔ دوسرے ڈاکٹر آس پاس اگر ممکن ہو تو ان سے علاج کروانا چاہیے، پھر بد دین بد مذہب ہر قسم کے باطل فرقے سے جو ہے وہ بچنا چاہیے۔ اور جہاں یقین نہ ہو فقط شک کی بنیاد پر بھی کسی کو بد دین یا بد مذہب نہیں کہنا چاہیے، تو پھر وہاں علاج کرایا جا سکتا ہے۔ کب سے اپنی خطاؤں کا شمارا جائے گا؟